هو اندر بند میں ذکر آیا راہ کے نام کا کون شبد ماس جو میں نہ جانتا هو اندر بند میں ذکر آیا راہ کے نام کا کون شبد ماس جو میں نہ جانتا مجھے بھٹیا وجود شہر کا ہے بھٹیا گے لگتا وجود شہر کا ہے منہ پچا بنا کے دے دو کون کون سے اجمیر مار کیا نہ ڈھونڈی بنیا میں جتنے بھی مارے میں سارے بجا تیرے دوست تیرے نمبر مطلب بدماشا کا شتر یار کچھ کرنے کے لئے آسے جتنا بچ سکے اپنی بات کرنا گالے کا نہ بوجھ نہ رکھے کہتے ہیں افسوس میں تھے گینگ وینگ مافیا راجنیتی آلے سارے کھڑے اجمیر